اسماء. بس كيفنا؟ زهران. میں نے یہ کام 15 برس کی عمر میں سیکھنا شروع کیا۔ میں گھر میں بیٹھ کر بور ہوتی تھی اور میری ایک بڑی بہن تھی اور وہ سویٹر بننے کا کام کرتی تھی۔ ان کی وجہ سے میرا بھی شوق بڑھنے لگا۔ میں 16 برس کی عمر تک کھیلتی کودتی رہتی تھی۔ پھر مجھے لگا کہ مجھے بھی یہ کام آئے، میں نے بھی اسے سیکھنا شروع کیا۔ سن 1995 سے میں نے پیسہ کمانا شروع کیا اور پھر میں نے سکون کا سانس لیا اور گھر والوں نے بھی۔ تقریباً لگ بھگ استاد، میرے استاد صرف میرے خدا رہے ہیں۔ میں خود لوگوں کے پاس جاتی اور ان سے گزارش کرتی تھی کہ مجھے یہ کام سکھائیں۔ کئی لوگ مجھ پر ہنستے تھے، وہ لوگ کہتے تھے کہ اس کو کیا سمجھ آ سکتا ہے اور کیا یہ دیکھ سکتی ہے، لیکن کچھ لوگوں نے میری مدد بھی کی۔ خاص کر میری ایک رشتے دار نے میری بہت مدد کی۔ مجھے سیکھنے میں کافی وقت لگا اور کوئی عام انسان ہوتا تو وہ جلدی سیکھ جاتا۔ جو دکاندار مجھے آرڈر دیتا وہ کاغذ کینچی سے کاٹ کر دیتا اور نقشہ بنا کر دیتا کہ کیسے بنانا ہے۔ جب میں نے ان کو ایک بار اپنا کام بنا کر دیا تو پھر ان کو مجھ پر بھروسہ ہو گیا۔ جب سے میں بڑا ہوا ہوں، جب سے میں 5-10 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ کیسے کر رہے ہیں رات کو دیر تک، یہ میں نے دیکھا ہے۔ میں محسوس، میں فیل کر سکتا ہوں کتنا سفر کیا ہے اپنی زندگی میں ہمارے لیے۔ کتنے کلر ہے، ریڈ ہے، وائٹ ہے، بلیک ہے، اس کو بس یہ 3 کلر ہے، بس اس کو دے دے، باقی یہ سب کچھ کر رہی تھی خود۔ رنگ کو سمجھنے کے لیے مجھے گھر کے لوگوں سے تھوڑی مدد لینی پڑتی ہے۔ پھر دھاگے کے 2 سرے میرے ہاتھوں میں ہوتے ہیں۔ پھر مجھے پتا ہوتا ہے کہ میرے کس ہاتھ میں کس رنگ کا دھاگا ہے۔ جب کوئی دوسرا شخص سویٹر بناتا ہے تو ہاتھوں سے اسے ناپتا رہتا ہے، لیکن میں ایسا نہیں کرتی ہوں۔ ایسا کرنے سے میرا کام غلط ہو جاتا ہے۔ میں ہاتھوں سے سویٹر یا دوسرے کپڑوں کے پھندوں کو گنتی ہوں۔ میں دونوں سروں سے گنتی ہوں، جیسے 1 سرے سے 7 اور دوسرے سرے سے بھی 7 پھندے۔ یہ ناپ کے لیے میں کرتی ہوں، تب جا کر میرا کام ٹھیک بیٹھتا ہے۔ میری زندگی میں ایک واقعہ ہوا تھا جب پوری رات مجھ سے سویٹر نہیں بنا گیا۔ میں بار بار اسے بنتی اور پھر اسے کھول دیتی۔ ایسا کرتے کرتے صبح کی اذان کا وقت ہو گیا، تب جا کر وہ تھوڑا سا بن سکا۔ بتانا اچھا نہیں لگتا کہ اس رات میں روئی بھی۔ میری پوری زندگی بہت مشکلات میں گزری ہے۔ اگر میں کہنے بیٹھوں تو ہنسنے کی جگہ میں رو پڑوں گی۔ بس میں اور میرا خدا جانتا ہے۔ پانس پروردگارس پاتا تو بیشم پانس پانس پاتا۔